علیکم گائز، میں ہوں محمد شہباز خان فرام اجمیر ریل اسٹیٹ اینڈ ڈیولپر۔ جی ہم لے کے آئے آپ کے لیے ون کنال اسپینش ہاؤس۔ یہ ہے فائیو بیڈ روم کا گھر، ٹھیک ہے، سمی فرنش گھر ہے، ٹھیک ہے، بہت ہی ڈیزائنر ہاؤس ہے، اچھا گھر بنا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کی لوکیشن کی بات کریں تو اس کی رائٹ سائڈ پہ جامعہ مسجد آ جائے گی، اور آپ لیفٹ سائڈ پہ دیکھیں گے تو آپ کے وہ روز گارڈن پارک ہے، اس کے سامنے بالکل دیکھیں گے تو بیکن ہاؤس اسکول ہے، ٹھیک ہے۔ یہ مین 150 روڈ پہ گھر ہے۔ پرائز اس کی جو کمپٹیشن ہے وہ ہے فائیو بیڈ روم کی۔ اس کے جو نیچے گراؤنڈ فلور کے بیڈ روم ہے وہ ٹو بیڈ روم ہے، اٹیچ واش روم ہے، ڈائننگ ہے، ٹی وی لون ہے، ٹھیک ہے، اور اوپر کی جو کمپٹیشن ہے وہ ہے تھری بیڈ کی، اٹیچ واش روم، ٹی وی لون اور کچن کے ساتھ، ٹھیک ہے۔ اور اس کی بیسمنٹ کے اندر سیلما وغیرہ ہے، مسجد کی جگہ دی ہے نماز پڑھنے کے لیے، چھوٹی سی انہوں نے مسجد کی اسپیس دی ہوئی ہے۔ اور جو بھی بھائی اس گھر کے بارے میں انٹرسٹڈ ہے، سکرین پہ دیے گئے نمبر سے آپ رابطہ کریں، انشاءاللہ آپ آئیں، ہم آپ کو وزٹ اندر سے کرواتے ہیں۔